जी, एडवोकेट राना आसिफ हबीब साहब हमारे साथ अब मौजूद हैं, जो कि हमने कहा था कि बस पहुंचने वाले हैं। तो उनसे हम आज जो ख़ास गुफ्तगू होगी, ख़ास बात होगी, वो बात ये होगी कि जो सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 2013 में बना था, और हम सिंध के बारे में बात करेंगे। और असमत तौहीद फैज़ कुरैशी आपके साथ मौजूद हैं, अपना कराची FM 107 कराची की आवाज़ पले वाले FM नेटवर्क। राना साहब, सबसे पहले तो आपको वेलकम करेंगे, और उसके बाद जो है वो बात ये करेंगे कि ये जो आजकल मसले मसाइल चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा ज़बान ज़द-ए-आब हैं और हर कोई इस पे बात कर रहा है। उन केसेस के हवाले से आप ज़ाती तौर पर क्या कहेंगे कि क्या प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से हमारी बच्चियाँ, हमारे बच्चे इसका शिकार हो गए हैं? बिल्कुल जी, ये मेरे ख्याल में अब सबसे जो कहें हॉट इशू चल रहा है, जो कि कम उम्री की शादियां और उसके साथ जो होने वाले नताइज हैं, वो अगर आप देखें तो सोशल मीडिया पे और हर जगह जी। ये टॉप ट्रेंड कह लें इसको या रुझान कह लें, ये चल रहा है। और एक नहीं कई केसेस जो हैं ज़ेर समाअत हैं इस सिलसिले में। तो अब ये जो कानून है, ये इसका एक पूरा बैकग्राउंड है कि 1929 में सबसे पहले ये कानून आया, और उस वक़्त जो उम्र थी वो 16 साल थी। और फिर हुकूमत सिंध ने 2013 में ये कानून पास किया और उम्र को 18 साल कर दिया लड़की की। पंजाब ने ये कानून में तरमीम 2015 में लाई और 16 साल लड़की की एज रखी, और लड़के की उम्र जो है वो रखी 18 साल। अब ये उम्र पे डिपेंड करता है कानून जो है पूरा, लेकिन लोगों को जो है इसमें इब्हाम पैदा किया जा रहा है कि उम्र और बलूगत को एक मिक्स किया जा रहा है। तो बहुत से जो हमारे जो सामीन हैं वो शायद इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं कि बलूगत कोई अलग चीज़ है और उम्र कोई अलग चीज़ है। अब अगर तो हम जो कल वाला फैसला भी आया 2000 का, उसको तफसील से अगर पढ़ें तो उसमें जो बलूगत का जो वेरिएबल है उसको एड्रेस किया गया है। जी जी। और अगर हम वो रख लें मिसाल के तौर पे, आजकल हार्मोनल डेवलपमेंट की वजह से, जंक फूड की वजह से अगर बलूगत 10-11 साल की उम्र में हो जाती है, तो फिर 10-11 साल की उम्र में हमें शनाख्ती कार्ड भी बच्ची को देना पड़ेगा। फिर 10-11 साल की उम्र में हमें ड्राइविंग लाइसेंस भी देना पड़ेगा, फिर असले का लाइसेंस भी देना पड़ेगा, ताकि अपनी वो ज़िंदगी आज़ादाना तौर पे गुजार सके। अगर हमने जो शरीयत की तारीफ बयान की गई है कल वाले फैसले में, और कहा गया है कि शरीयत क्या कहती है, उसके साथ साथ बिजली के बिल, क्योंकि जब एक घर बना के रहेगी तो उसे किरायानामा के भी कवानीन को तब्दील करना होगा, टेम्परेरी रेजिडेंस एंड रजिस्ट्रेशन एक्ट को, कि वो ज़रूरत 11 साल में अगर शादी का अदारा, जो घर का सबसे बड़ा अदारा होता है, अगर उसका मुआहदा करने की अहल हो गई है तो फिर तो सारे मुआहदे करने की अहल होगी। लेकिन 10-11 साल की बच्ची तो नहीं कर पाएगी राना साहब? नहीं, कर तो नहीं पाएगी, वो एक अलग बहस है। लेकिन अगर अदालतें जो इंतज़ामिया के बनाए हुए कवानीन को बाला ताक रख के और अपनी तशरीहात देंगी, और वो तशरीह ऐसी होगी कि आपने अगर एक चीज़ में शरीयत को लेके आना है, तो फिर तो आपको जो शरीयत वफाकी शरीयत अदालत के वो जो केस हैं, सूद के मुतल्लिक फ़ैसले हैं, फिर वो भी नाफिज आप करने पड़ेंगे। सब बैंक, स्टेट बैंक, आलमी दुनिया से रब्ता ख़त्म करना पड़ेगा, और सारा पैसा बिलाजूद लोगों को देना पड़ेगा। और ये जितनी कंज्यूमर बैंकिंग है, जिसमें आप कार ले लेते हैं, उसमें कोई आपसे कोई और चीज़ आप लोन ले लेते हैं, इनको सबको ख़त्म करना पड़ेगा निज़ाम को। फिर जारी बात है बैंक की नौकरी भी हराम हो जाएगी। तो आधी शरीयत, यानी शरीयत सिर्फ आपने देखा है हमारे यहाँ नज़र आती है ना, अदालतों में जब स्टाफ रिश्वत लेता है वहाँ नज़र नहीं आती, जब वकील बिला वजह ताख़ीर करते हैं तारीख पे तारीख वहाँ नज़र नहीं आती, जब पूरा सिस्टम में करप्शन है वहाँ नज़र नहीं आती। लेकिन सिर्फ बच्चियों की शादी करने की उम्र में बलूगत जो है उसको देखा जाता है। तो फिर अगर बलूगत का मतलब है ख़ानदान का इदारा वजूद में आना, ना मियाँ बीवी का रिश्ता एक कोई ऐसा आम रिश्ता नहीं होता ना, ख़ानदान का इंस्टीट्यूशन होता है। फिर वो बच्चे भी पैदा होने हैं आपके, फिर उनके मामलात भी हैं, फिर ये सारी चीज़ें हैं। तो फिर तो आपको इवन होटल्स के अंदर अगर 11 साल की बच्ची को कमरा भी फिर अलाउ करना पड़ेगा, ताकि क्योंकि वो तो अपने हस्बैंड के साथ हनीमून पे भी जाएगी ना। तो फिर ये नहीं हो सकता कि अदालत की हदूद तक तो आप शरीयत नाफिज करो, बाकी ऑटो पायलट पे छोड़ दो, और चाइल्ड ट्रैफिकिंग का माफिया उन्हें ब्रोथल में भिजवा दे, प्रोस्टिट्यूशन में भिजवा दे, और 1-2 महीने एक कोई फ्रंट मैन हो जो मोहब्बत का अलाप राटे,
اور اس کے بعد کوئی پتہ نہ ہو کہ وہ بچیاں کہاں چلے جاتی ہیں. تو یہ کچھ اہم سوالات ہیں کہ جس کی طرف لوگ بحث بھی ہو رہی ہے اس پہ. اور سامعین کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم اگر بلوغت کو لیتے ہیں تو پھر یہ نادرا کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ نادرا کا پھر ڈیٹا تو مانتی نہیں عدالتیں، نہ میرج سرٹیفکیٹ، نہ بے فارم، نہ برتھ سرٹیفکیٹ، نہ اسکول کے سرٹیفکیٹ. جب ان سب چیزوں کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے فیصلوں میں، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پھر ایک بلوغت کا سرٹیفکیٹ جو ہے ایم ایل اوز جو ہوتے ہیں ان کو دینا چاہیے. اور کل آپ نے دیکھا ہی کہ حکومت کا آپس میں کیا کوارڈینیشن تھا کہ جو صحت کی وزیر ہیں وہ زرداری صاحب کی بہن ہیں، اور جو شیلا رضا ہیں وہ کیس لڑ رہی ہیں، اور آپس میں کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے. ایسی ایم ایل او رپورٹ آ جاتی ہے کہ جس پہ ایک وزیر کو دوسرے وزیر کی ادارے کے اوپر اعتراضات ہیں. تو اس کا مطلب ہے ود ان دا گورنمنٹ بھی آپس میں شاید اتنی کرپشن بڑھ گئی ہے کہ اس کرپشن کے معاملے کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. ٹھیک. صحیح. رانا صاحب، اس ایکٹ کے حوالے سے جو آج کا ہمارا ٹاپک بھی ہے، سندھ میرج ایکٹ ریجسٹرین 2018، اس کے مطابق کیا کہتا ہے قانون؟ دیکھیں 2013 کا قانون جو ہے اس کی بڑی ایک ہسٹری ہے نا. یہ قانون کہتا ہے کہ ہر وہ فرد جو 18 سال سے کم عمر ہے، اور خاص طور پہ بچیاں جو ہیں، اگر ان کی شادی ہوتی ہے تو شادی جو ہے بیسیکلی اس میں جس نکاح خواہ بھی گرفتار ہوگا، جس نے مہمان نے کرسیاں لگائی، یہ بہت وائڈر نیٹ کا ناقابل جو ہے یہ ضمانت ہے، ناقابل صلح ہے، اور قابل دست اندازی پولیس ہے. یعنی پولیس کو اس میں عدالت سے کسی سے پرمیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے. اور دیکھیں اس کیس کی حقائق دیکھ لیں کہ ایسا کون سا رینٹ کار والا تھا جو فری میں گرین ٹاؤن سے لاہور ہائی کورٹ تک لے گیا. رستے میں ہم بھی بائی روڈ بہت سفر کرتے ہیں، یعنی تقریباً 50 سے 60 ہزار روپے گاڑی والے لیتے ہیں. آپ نے واش روم بھی جانا ہے رستے میں، ہوٹلز پہ کھانا بھی کھانا ہے. اور اتنا کیسے پاکستان ماڈرن ہو گیا کہ ایک بچی تنہا اس کو ایک ٹیکسی والا مفت میں نیکی کرنے کے لیے لاہور لے گیا. اچھا، پھر جو عدالت نے عجیب سی تعریف کی کہ کہا کہ یہ جو عمر کا تعین ہے یہ نچلے کورٹ کریں گے. تو بھائی پھر آپ نے میڈیکل چیک اپ کیوں کرایا؟ جب آپ کے دائرہ اختیار میں نہیں تھا تو آپ اس طرف کیوں نکل گئے؟ تو یہ بڑے سوالات آنے والے دنوں میں تاریخ اٹھائے گی کہ جب یہ یعنی اس لاء کا جوڈیشل مرڈر ہوا، یہ جو سندھ چائلڈ میرج ایکٹ کا، تو پھر بڑے نت نئے سوالات بھی اٹھیں گے. اور ظاہری بات ہے اس والدین سے پوچھیں جنہوں نے اپنے بچوں کو جس طرح پالا ہوتا ہے، اور ان کی بچی اگر کوئی چائلڈ ٹریفکنگ کا مافیا لے جائے ان کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. اور یہ جو بھی ہمارے سامعین جو بھی لوگ سن رہے ہیں، لوگ خود اپنے اوپر آنکھیں بند کر کے سوچیں، اگر کسی کی بیٹی 14 سال کی اور وہ اس طرح چلی جائے تو ان کی رات کو نیند کیسے آتی ہوگی. اور سب سے بڑی کہنے کی بات کہ اگر کوئی بچہ پنجاب یونیورسٹی میں مالی کا کام کرتا ہے، وہ اتنے شہر کیسے بدل سکتا ہے؟ مالی کا جی، مالی کا. اچھا، ہم تو ظاہری بات ہے ٹریول کرتے ہیں تو ٹریولنگ اور ہوٹلنگ تو بہت مہنگی ہے. یعنی ابھی میں خود لاہور گیا تھا تو کوئی 54,000 کی ٹکٹ ہے آنے جانے کی ہوائی جہاز کی، اور ہوٹل کا کوئی بڑے کا 30,000 روپے پر نائٹ ہے، چھوٹوں کا شاید 10-5,000 ہوگا. لیکن پھر بھی پیسے تو لگتے ہیں نا. تو پیسے کون انویسٹ کر رہا ہے؟ بڑے بڑے وکیلوں پہ پیسے کون انویسٹ کر رہا ہے؟ اور اتنے سارے جو 41 لوگ ہیں، اتنے سارے لوگ کیوں سہولت کار بنے ہوئے ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ڈسکس ضرور ہوں گی، کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو جسٹس منیر کیس ہو یا ذوالفقار علی بھٹو کی جو مرڈر ہو، پھانسی ہو، تو اس کو تو لوگوں نے پھر بعد میں تاریخ نے فیصلہ کیا نا. تو یہ قانون جو ہے یہ اس لیے بنایا گیا تھا. اگر پاکستان چاہ رہا ہے جیسے کل کے فیصلے سے کہ بلوغت کو ہی لینا چاہ رہا ہے، تو بلوغت سے تو آپ کو پتہ ہے ریپروڈکٹیو سائیکل بڑھ جاتا ہے، بچوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے، پریگننسی فوراً ہوتی ہے، جس میں ماں اور بچے کی موت کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. یعنی پاکستان میں ہر 1000 میں سے 300 سے قریب مائیں جو ہیں وہ زچگی کے دوران ان کی اموات ہو جاتی ہے. اور 1 لاکھ میں سے، اور ہر 1000 میں سے جو کوئی 70 یا 65 بچے
ایسے جو اپنی پہلی سالگرہ بھی نہیں منا پاتے, انفینٹ مورٹیلٹی جسے کہتے ہیں. ہوں. اور کراچی سے ذرا باہر نکلیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ صحت کی سہولیات کی کیا پوزیشن ہے, کیونکہ جتنی این جی اوز بھی آپ کو نظر آئیں گی وہ شہروں کے کراچی کی حد تک مفت اسپتال صحیح. نظر آئیں گے. صحیح. تو یہ سارے چیزیں کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان میں دنیا کا تیسرا بڑا ملک بن جائے آبادی میں؟ ہاں, اس میں بن سکتے ہیں اگر ہم بلوغت کو مان لیں, پھر تو ہم سب سے آگے جائیں گے. اس میں تو پھر ہم جا سکتے ہیں. اور پھر دو چیزیں, پاپولیشن منسٹری بند کر دینی چاہیے. راز صاحب ہم اس کے اوپر بات جی. کرتے ہیں, ان دو چیزوں کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. اور آپ سن رہے ہیں اپنا کراچی ایف ایم 107 کراچی کی آواز بلے بلے ایف ایم نیٹ ورک. ایڈوکیٹ رانا آصف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سندھ چائلڈ میرجز ایکٹ 2013 پہ ہم بات کر رہے ہیں. اسمت فیض قریشی بھی آپ کے ساتھ ہیں, کال کر سکتے ہیں آپ ہمیں 1111-107 اور واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں 034511041070 034511041070.